शादी की रात ही शौहर सख्ती से बोला, अगर तुम मैके गई तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। यूं मैं अम्मा से मिलने कई साल मैके न गई, क्योंकि शौहर की इजाजत न थी। एक दिन शौहर के ऑफिस जाने के फौरन बाद सोचा कि उसे मालूम भी ना होगा, मैं जल्दी से मैके का चक्कर लगा कर आ जाती हूँ, क्योंकि अम्मा से मिलने का बहुत दिल चाह रहा था। यूं जैसे ही मैं रिक्शा करवा कर मैके आई तो अम्मा का रंग मुझे देखकर फक हो गया। अगर जूं ही मेरी नजर पीछे खड़े शख्स पर पड़ी तो मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। जवाद ने शादी की पहली रात मुंह दिखाई के तोहफे में मुझे एक बहुत बड़ी पाबंदी दी थी। मेरा शौहर बोला, सानिया, आज के बाद तुम अपनी अम्मी के घर नहीं जाओगी, नहीं तो मैं तुम्हें तलाक देकर फारिग कर दूंगा। मैं तो हक्का बक्का ही रह गई थी। मैंने दबी दबी सी आवाज में सवाल उठाया था। मैं बोली, जवाद, आप ये कैसी बात कर रहे हैं? एक लड़की जिसने अपनी जिंदगी के 19 बरस अपनी वालदा के घर गुजारे हों, वो एकदम ही उस घर से नहीं कट सकती। मैं कोई जानवर या भेड़ बकरी होती तो मुझे आपकी इस बात पर हरगिज एतराज ना होता। अगर एक इंसान के लिए ये सब नाकाबिले बर्दाश्त है। जवाद बड़े गौर से मेरी बातें सुनते रहे, फिर आहिस्ता से बोले, सानिया, तुम अपनी तरफ से कोशिश तो करके देखो। जब हिम्मत हारने लगो तो मुझे बता देना। मैं तुम्हारे हाथ में तलाक के कागजात पकड़ा कर तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारी वालदा के घर भेज दूंगा। मैं खामोश हो गई थी। अब एक दिन की दुल्हन शौहर के साथ बहस करती अच्छी तो नहीं लगती ना। जवाद उठकर कपड़े बदलकर दूसरी तरफ रुक कर सो गए थे, जबकि मुझे अपनी किस्मत पर हंसी आने लगी थी। मैंने तो कभी नहीं सुना था कि शौहर ऐसा भी सुलूक कर दिया करते हैं। मुझे ये सोच सोच कर ही खौफ आ रहा था कि मैं इस कदर करख्त इंसान के साथ जिंदगी कैसे बसर करूंगी। मैं शादी की पहली रात ही हिम्मत हारने लगी थी, मगर फिर सुबह मैंने जवाद को बिल्कुल एक नए रूप में पाया था। वो अच्छे थे, ख्याल भी रखते थे, मगर न जाने उन्हें मेरी वालदा से इस कदर बैर क्यों था कि वो उनका नाम सुनकर ही गुस्से में आ जाते थे। मैं अपने मैके को याद करके छुप छुप कर रोती रहती थी। एक दिन यूं ही रो रही थी कि जवाद काम से वापस आ गए और बोले, क्या हुआ सानिया, यूं रो क्यों रही हो? तबीयत तो ठीक है ना? मैं बोली, मुझे तानिया याद आ रही है। अपनी बहन से मिले बहुत दिन गुजर गए हैं ना। एकदम ही जवाद के माथे पर बल पड़ चुके थे। वो बोले, तानिया याद आ रही है या अहमद? मैं एकदम से चौंक गई थी। मैं बोली, जवाद, आप मुझ पर शक कर रहे हैं? अहमद सिर्फ हमारा किराएदार था और कुछ नहीं। मैंने तो कभी उससे बात तक नहीं की, हमेशा उससे पर्दा किया, क्योंकि वो मेरा नामहरम था। जवाद ने सर हिला दिया और बोले, हाँ सानिया, मैं तुम्हें उस घर में जाने से फकत इसीलिए रोकता हूँ कि अहमद तुम्हारा नामहरम है। मैं चुप कर गई थी। अहमद हमारे घर 5 साल कबल किराएदार के तौर पर रहने आया था, जब अब्बू का इंतकाल हो गया था। हम 2 जवान बहनें थीं और एक अम्मी थी। कमाने वाला कोई नहीं था, इसीलिए अम्मी ने ऊपर वाला पोर्शन किराए पर चढ़ा दिया था। फिर मैं और तानिया बच्चों को ट्यूशन्स पढ़ाने लगी तो घर का खर्चा आसानी से निकल जाता था। दिल तो चाहता था कि मैं जवाद से ये सवाल पूछूं कि जब शादी से पहले अहमद हमारे घर में रहता था तब तो कुछ नहीं हुआ उन्हें, अब शादी के बाद घड़ी 2 घड़ी मिलने के लिए घर जाऊंगी तो क्या हो जाएगा। लेकिन ख्याल आया कि शादी से पहले अम्मी ने बताया था कि अहमद तो तुम्हारी शादी के बाद ऊपर वाला पोर्शन छोड़कर चला जाएगा, उसको कहीं और ठिकाना मिल गया है। मैं एकदम से पुरजोश हो गई थी। मैंने सोचा, अहमद अब तक तो घर छोड़कर चला गया होगा। अगर ये बात किसी तरह जवाद को पता चल जाए तो हो सकता है कि वो मुझे घर जाने की इजाजत दे दें, लेकिन घर का हाल अहवाल मैं कैसे मालूम करती? जवाद ने तो मुझसे मोबाइल तक ले रखा था और ये भी कह दिया था कि ना तो तुमने अपनी बहन से राब्ता करना है और ना ही अपनी अम्मी से। लेकिन मैंने खुद को तसल्ली दे दी थी कि मैं किसी न किसी तरह तो उनसे पूछ ही लूंगी। मुझे अम्मी से ज्यादा तानिया की फिक्र थी। वो बहुत कम हौसला थी, छोटी छोटी बातों पर घबरा जाया करती थी। अम्मी तो वैसे भी बहुत करख थी, जरा सा काम गलत हो जाता तो वो इतनी कड़ी सजा देती थी कि कोई हद नहीं। मैं इन्हीं बातों को सोच रही थी जब हमारे घर की बेल बजी थी। मैं चौंक गई। दरवाजा खोला तो सामने सोनिया खड़ी थी। सोनिया जवाद की इकलौती बहन थी। वो शादी के 2 माह बाद
पहली बार मेरे घर आई थी। मैंने बड़े पुरजोश अंदाज में उसका इस्तकबाल किया था। मैं उसका नन्हा सा बैग देखकर समझ चुकी थी कि वो मेरे घर ठहरने आई थी। मैं खुश हो गई थी, क्योंकि जवाद तो आधा दिन ऑफिस में बिताते और आधा दिन अपने दोस्तों के साथ। उनके पास ना तो घर के लिए टाइम था और ना ही मेरे लिए। मैंने सोचा कि चलो सोनिया के साथ मेरा दिल लग जाएगा। शाम गए। जब जवाद ऑफिस से वापस लौटे तो बोले, सानिया, मैं हफ्ते भर के लिए काम के सिलसिले में शहर से बाहर जा रहा हूँ, इसीलिए मैं सोनिया को तुम्हारे पास छोड़कर जा रहा हूँ। तुमने सोनिया का बहुत ख्याल रखना है और बिला वजह घर से निकलने की इजाजत नहीं देनी इसे। साई की तरह तुम साथ साथ रहना मेरी बहन के। सोनिया हंसकर बोली, क्या हो गया है आपको भाई? आप पहले तो ऐसे नहीं थे। जवाद बोला, जैसे जैसे मैं इस दुनिया को समझने लगा हूँ वैसे वैसे मेरा एतबार हर इंसान से उठ गया है। मुझे मर्द जात पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। मर्द कहीं भी कभी भी कुछ भी कर सकता है। सोनिया अपने भाई की बातें सुनकर हैरान रह गई थी। वो बोली, भाई, आप पहले तो ऐसी सोच नहीं रखते थे। जवाद ने मुस्कुरा कर कंधे उचका दिए और बोला, अब क्या किया जा सकता है मेरी बहन। फिर जवाद का सामान पैक करने के लिए मैं कमरे में चली गई तो जवाद मेरे पीछे कमरे में ही आ गए थे। वो बोले, सानिया, मैंने आज जो बातें की हैं उन पर अमल करना, हंसी मजाक में मत उड़ा देना। मैं तुमसे आकर एक एक बात पूछूंगा। मैंने सर हिला दिया था। जवाद घर से चले गए तो मेरा दिल अजीब से वसवसों के तहत परेशान सा हो गया था। जवाद जैसे भी थे अपने काम से काम रखते, मेरी 10 बातों के जवाब में एक बात कहते, मगर थे तो मेरे शौहर ना। उनकी गैर मौजूदगी में उदास होना फितरी सी बात थी। सोनिया ने मेरी परेशानी भांप ली थी। वो बोली, सानिया, हम तानिया को भी बुला लेते हैं, यूं तुम्हारा भी दिल लग जाएगा और मजा भी आएगा। मैंने मुंह लटका कर उसे बताया कि जवाद ने मुझे मना कर रखा है। शादी के बाद से अब तक ना तो मेरी कभी घर वालों से फोन पर बात हुई है और ना ही मैं कभी घर गई हूँ। सोनिया हैरान रह गई थी। वो बोली, मुझे तो समझ नहीं आता कि मेरे भाई को हो क्या गया है। वो तो कभी भी ऐसे नहीं थे। फिर सोनिया ने मुझे मशवरा दिया कि मैं घर जाकर उनसे मिल आऊं, मगर मैंने झट से इनकार कर दिया था, क्योंकि मुझे सोनिया पर शक हो गया था। हो सकता है कि जवाद ने सोनिया को मेरी जासूसी पर छोड़ा हो। सोनिया ने मेरे सामने बहुत सी कस्में खाई, वादे किए कि इस बात का भाई को कभी इल्म नहीं होगा, मगर मैं उस पर यकीन नहीं कर पाई थी, इसीलिए उसकी पेशकश को ठुकराती रही थी। दरअसल मैं नहीं चाहती थी कि जवाद मुझसे नाराज होकर मुझे घर से निकाल दे, क्योंकि मैं एक बार फिर से अम्मी के रहमो करम पर नहीं रहना चाहती थी। मेरी अम्मी अच्छी औरत नहीं थी, इसीलिए मुझे तानिया की फिक्र हर लम्हा सताती रहती थी, मगर फिर भी मैं उसके साथ राब्ता नहीं कर पा रही थी। मैं हर लम्हा उसके लिए दुआगो रहने लगी थी, लेकिन वक्त को मुझ पर रहम नहीं आया था। 3 साल यूं ही पलक झपकते गुजर गए थे, मगर आज तक मुझे तानिया की कोई खैर खबर भी मालूम न हुई थी। एक ही शहर में रहते हुए भी वो कभी मुझे राह चलते नजर नहीं आई थी। ऊपर से वक्त की सितम ज़रीफी ये थी कि मैं अब तक औलाद की नेमत से भी महरूम थी। मैं सारा दिन घर में बेजान सी पड़ी रहती थी। जवाद ने तो कभी शादी के शुरू में भी मुझे वक्त नहीं दिया था, तो अब क्या वक्त देते। मगर सोनिया हफ्ते में 2 बार मुझसे मिलने आती थी। हर लम्हा वो मुझे उकसाती थी कि मैं अपना ख्याल रखूं। वो कहती थी, सानिया, तुम तब होश में आओगी क्या जब भाई तुम्हारी इस बेरौनक शक्ल से तंग आकर कहीं और दिल लगा बैठेंगे। मैं हंसकर कहती, सोनिया, तुम्हारे भाई ने कभी गौर से मेरी शक्ल तक नहीं देखी। शादी के शुरू के दिनों से ही वो मुझसे बेजार हैं, लेकिन वो हर बार यही कहती कि ये तुम्हारा वहम है। इसीलिए वो मुझे पार्लर ले जाने लगी थी। 2 बार पार्लर वो खुद मुझे लेकर गई थी। मुझे खुद में बेहतरी महसूस होने लगी थी। यूं लगने लगा था कि मैं मुर्दा नहीं हूं, बल्कि जीती जागती इंसान हूं। इसीलिए तीसरी बार मैं खुद ही पार्लर चली गई थी, मगर मैं ये नहीं जानती थी कि मुझे आज के दिन जिंदगी का सबसे बड़ा सरप्राइज मिलेगा। मैं पार्लर पहुंची तो वहां पर तानिया पहले से ही मौजूद थी। उसका काम हो चुका था, वो बस वापस पलटने ही वाली थी। हम दोनों की नजर एक दूसरे पर पड़ी
تو میں نے بھاگ کر اسے گلے لگا لیا تھا۔ وقت ایک لمحے کے لیے تھم گیا تھا۔ ہم دونوں ہی بڑی دیر تک روتی رہی تھی۔ پھر میں تانیہ سے جدا ہوئی تو بولی، کیسی بہن ہو تم؟ ان 3 سالوں میں کبھی پلٹ کر میری خبر نہیں لی تم نے؟ اتنا بھی نہیں سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ بہن کہیں چلی گئی ہو میری؟ اس کا موبائل نمبر بند ہے، اس کا موبائل نمبر بھی بند ہے۔ اسے کسی قسم کی کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی؟ اس کا شوہر اس کے ساتھ برا سلوک تو نہیں کر رہا؟ تانیہ ادھر ادھر نظر چرانے لگی تھی۔ اس کا چہرہ سرد پڑ چکا تھا۔ وہ بولی، معاف کرنا ثانیہ، میں بہت زیادہ مصروف ہو چکی تھی۔ تبھی تانیہ کی میڈ آگے بڑھی اور بولی، بیگم صاحبہ، یہ بچے، میں نے میڈ کی جانب دیکھا تو اس کے پاس 2 بچے تھے۔ ایک کو اس نے گود میں اٹھایا ہوا تھا تو دوسرے نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ وہ بچے مجھے بہت اپنے اپنے سے لگے تھے، لیکن ان کی شکل بالکل بھی تانیہ پر نہیں گئی تھی، مگر وہ بہت شناسا سے لگے تھے مجھے۔ میں بولی، تانیہ، یہ بچے کس پر گئے ہیں؟ تانیہ گھبرا گئی تھی۔ اس بات کا جواب اس کی میڈ نے دیا تھا۔ وہ بولی، یہ بچے ہو بہو اپنے والد پر گئے ہیں۔ والد لفظ سن کر ایک بار پھر سے میرے زخم ہرے ہو چکے تھے۔ میں بولی، تانیہ، تم نے ثابت کر ہی دیا نا کہ سوتیلے بہن بھائی ہمیشہ سوتیلے ہی رہتے ہیں۔ اگر تم میری سگی ہوتی تو کیا تم میری فکر نہ کرتی؟ تم مجھے یوں بھول کر بیٹھی رہتی؟ ہم دونوں نے مل کر بچپن گزارا تھا۔ میں تم پر جان چھلکتی تھی۔ ابو جب بھی ہمارے لیے کھلونے لاتے تو سب سے پہلے کھلونے میں تمہارے سامنے رکھتی اور کہتی، جو پسند ہو وہ اٹھا لو۔ تم سے جو چیز بچ جاتی وہ میں بخوشی لے لیتی تھی۔ کبھی تمہارے ساتھ ضد نہیں کی، بلکہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے نوالے بنا بنا کر کھلائے، لیکن تم نے سب کچھ بھلا دیا۔ میں رونے لگی تھی، جبکہ تانیہ پریشان سی کھڑی کچھ لمحے مجھے دیکھتی رہی، پھر بولی، مجھے دیر ہو رہی ہے، اور باہر نکل گئی۔ میں حیران سی وہیں کھڑی رہ گئی تھی۔ پھر میں پارلر سے بنا ٹریٹمنٹ ہی واپس لوٹ گئی تھی۔ گھر آ کر میں بڑی دیر پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی تھی۔ میری بہن مجھ سے غیروں کی طرح مل کر جدا ہو گئی تھی۔ کوئی شناسائی ہی نہیں ابھری تھی اس کی آنکھوں میں۔ اور پھر اس کے 2 بچے۔ اللہ، کاش مجھے اپنی اولاد ہی دے دیتا، کم از کم اس دنیا میں کوئی رشتہ تو میرا اپنا ہوتا نا۔ شام میں جب جواد گھر لوٹے تو مجھے اس طرح بری حالت میں دیکھ کر گھبرا گئے تھے۔ وہ بولے، کیا بات ہے ثانیہ، سب کچھ ٹھیک ہے نا؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور ایک بار پھر سے رونے لگی تھی۔ میں بولی، جواد، مجھے اولاد چاہیے۔ جواد بڑے غور سے مجھے دیکھتے رہے، پھر بولے، 3 سال ہو گئے ہیں مجھے اولاد جیسی نعمت کے لیے ترستے ہوئے۔ اگر میں نے تم سے اس بات کا تذکرہ نہیں کیا کیونکہ میں تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن آج تم نے یہ بات کر ہی دی ہے تو سنو، میں اولاد کی خاطر ترستا رہتا ہوں۔ میرا بھی دل کرتا ہے کہ میرے اس گھر میں ننھے سے بچے کی کلکاریاں گونجے، مگر تم فکر مت کرنا ثانیہ، یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس کے ہاں دیر ہے مگر اندھیر نہیں ہے۔ اتنا کہہ کر جواد اٹھ کر واش روم میں چلے گئے تھے، جبکہ میں یہ سوچتی رہ گئی کہ جواد اوپر سے جیسے بھی کرخت نظر آتے ہیں مگر اندر سے میرا احساس کرتے ہیں، مجھے تکلیف نہیں دیتے۔ اس سے بڑھ کر مجھے اور کیا چاہیے تھا؟ میں نے سوچ لیا تھا کہ کل میں لیڈی ڈاکٹر کے پاس جا کر اپنا چیک اپ ضرور کرواؤں گی۔ صبح جیسے ہی جواد گھر سے نکلے میں بھی تیار ہونے لگی تھی۔ 10 بجے میں ہسپتال پہنچ چکی تھی اور خوش قسمتی سے مجھے نمبر بھی جلدی کا مل گیا تھا۔ میں نے لیڈی ڈاکٹر کو اپنا چیک اپ کروایا تو وہ بولی، آپ بالکل تندرست ہیں، آپ میں کسی قسم کا کوئی نقص نہیں ہے۔ اگلی بار اپنے شوہر کو بھی اپنے ساتھ لائیے گا تاکہ پتہ چل سکے کہ آپ ابھی تک اولاد کی نعمت سے محروم کیوں ہیں۔ میں بڑی خوش تھی، میرے سر سے بوجھ سرک گیا تھا۔ شکر تھا کہ مجھ میں کسی قسم کا کوئی نقص نہیں تھا۔ میں باہر نکلی تو دل کے مریضوں کے وارڈ کی جانب احمد کو جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس نے ڈاکٹر والا یونیفارم پہن رکھا تھا۔ کیا وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا؟ جب وہ ہمارے گھر کرایہ دار کی حیثیت سے رہتا تھا تب وہ ڈاکٹری کی تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ اس بھری دنیا میں جب مجھے شناسا چہرہ نظر آیا تو میں خود پر قابو نہ کر سکی اور بھاگ کر احمد کے پاس جا پہنچی تھی۔ وہ مجھے پہلی نظر میں ہی پہچان چکا تھا۔ وہ بولا، ثانیہ، تم اندازہ بھی نہیں کر سکتی کہ تمہیں یوں دیکھ کر میں کتنا خوش ہوں۔
لیکن ایک بات کہوں، تم نے اپنے شوہر سے اب تک علیحدگی اختیار کیوں نہیں کی؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم اس دنیا میں تنہا ہو؟ نہیں، تم تنہا نہیں ہو، میں تمہارا بھائی ہوں۔ تم اس انسان سے چھٹکارا حاصل کر کے میرے گھر آ سکتی ہو۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ تم اس طرح کے انسان کے ساتھ اب تک کیسے گزارا کیے ہوئے ہو۔ اس کے 2 بچے ہو گئے، اس نے تمہارے گھر میں ہی نقب لگایا، مگر تم ابھی بھی اس کے ساتھ رہ رہی ہو۔ احمد کی باتیں سن کر مجھے چکر آنے لگے تھے، زمین گھومنے لگی تھی۔ اتنی دیر میں احمد کو ایک نرس بلانے آ گئی۔ وہ بولی، ڈاکٹر صاحب، مریض کی حالت بگڑ رہی ہے، آپ جلدی سے آ جائیں۔ احمد مجھ سے پھر ملنے کا کہہ کر آگے بڑھ گیا تھا، جبکہ میں نے بینچ پر بیٹھ کر سہارا لیا تھا۔ میں بڑی مشکل سے گھر پہنچی تھی۔ مجھے احمد کی باتوں کی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ پھر میرے سامنے تانیہ کی ڈری سہمی شکل گھوم گئی تھی، اور وہ 2 بچے جو بہت جانے پہچانے سے لگ رہے تھے، مگر ان کی شکل تانیہ سے نہیں ملتی تھی۔ وہ تو ہو بہو جواد کے ہم شکل تھے۔ اوف خدایا، یہ کیا ہو گیا تھا؟ میں نے خود کو بڑی مشکل سے سنبھالا تھا۔ میں گھر کے باہر جا کر کھڑی ہو چکی تھی۔ میں نے ٹیکسی روک کر اسے اپنے والد کے گھر کا پتہ بتایا تھا۔ میں پرانی گلیوں سے گزرتی جا رہی تھی۔ میرا بچپن بھی میرے ساتھ بھاگتا دوڑتا چلا جا رہا تھا۔ میں 4 سال کی تھی جب امی انتقال کر گئی تھی۔ ابو کو لوگوں نے سمجھایا کہ بیٹی کے لیے ماں ضروری ہوتی ہے، اسی لیے ابو نے دوسری شادی کر لی۔ میری سوتیلی امی گھر آ گئی تھی۔ وہ بہت اچھی خاتون تھی، میرا خیال رکھتی تھی۔ پھر ان کے گھر ایک ننھی سی پری نے آنکھ کھولی تو امی بولی، ثانیہ، یہ تمہاری بہن بھی ہوگی اور دوست بھی ہوگی، تم دونوں ایک دوسرے کا بہت خیال رکھنا۔ ہم دونوں ایک ساتھ بڑی ہو رہی تھی، کبھی سوتیلے سگے میں نہیں پڑی تھی۔ ابو بہت خوش تھے کہ میری بیٹی کو ماں اور بہن دونوں مل گئی ہیں، اور پھر ابو انتقال کر گئے تھے۔ میرے گھر کا دروازہ آ چکا تھا۔ میں ٹیکسی والے کو کرایہ دے کر اتر چکی تھی۔ ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ میں کیسے گھر جاؤں، کیسے تانیہ کا سامنا کروں جس نے مجھ سے میرا سہاگ ہی چھین لیا تھا۔ میں نے ایک دم ہی دھکا مار کر دروازہ کھولا تو سامنے ہی 2 بچے کھیل رہے تھے، جواد کی فوٹو کاپیاں۔ ایک بچہ بھاگتے ہوئے نیچے جا گرا تھا تو جواد کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ بولا، سنبھل کر۔ تو میرا شک صحیح ثابت ہوا تھا۔ میں نے کتنی دعائیں مانگی تھی کہ احمد کی باتیں جھوٹ ثابت ہو جائیں۔ میں آگے بڑھی تو میری نظر امی اور جواد پر پڑی۔ وہ دونوں کھانا کھا رہے تھے اور ایک دوسرے کے منہ میں نوالے توڑ توڑ کر ڈال رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر تو میرے قدموں تلے سے جان ہی نکل گئی تھی۔ میں بولی، جواد، یہ کیا بےہودگی ہے؟ جواد میری طرف دیکھ کر سہم چکا تھا، جبکہ امی بڑی دیدہ دلیری سے بولی، یہ بےہودگی نہیں ہے، جواد میرا شوہر ہے۔ تبھی میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ مجھے ابو کی موت یاد آنے لگی تھی۔ ابو کے انتقال کے بعد امی تنہا رہ گئی تھی۔ انہوں نے اپنی سگی بہن کو اپنے پاس رہنے کے لیے بلا لیا تھا۔ وہ امی سے 10 سال چھوٹی تھی، مگر ہو بہو امی جیسی ہی تھی۔ اسی لیے میں نے اور تانیہ نے اسے بھی امی کہنا شروع کر دیا تھا۔ پھر قسمت کے ستم یہیں تک محدود نہیں رہے تھے۔ میری اور تانیہ کی امی روڈ ایکسیڈنٹ میں اس دنیا سے چل بسی تھی۔ اب ہم دونوں خالہ کے رحم و کرم پر رہ گئی تھیں۔ وہ بہت ظالم تھی، ہم دونوں بہنوں کو بہت مارتی تھی۔ اکثر کہتی، اللہ باجی کو جہنم میں بھیجے جو میری شادی کیے بنا ہی چل بسی۔ پھر اپنی 2 بیٹیوں کا بوجھ بھی مجھ پر ڈال کر چلی گئی۔ میں ایک دم ہی حال میں لوٹ آئی تھی۔ میں نے جا کر جواد کو گریبان سے پکڑ لیا تھا۔ میں بولی، یہ سب کیا ہے جواد؟ تو وہ بولا، ثانیہ، میں جانتا ہوں کہ میں غلط ہوں۔ میں نے تمہاری زندگی تباہ کر دی، تمہیں تمہارے حصے کی خوشیاں نہ دیں، اولاد بھی جان بوجھ کر پیدا نہ کی، کیونکہ ہماری بارات والے دن مجھے تمہاری خالہ سے محبت ہو گئی تھی۔ میں نے چھپ کر اس سے نکاح کر لیا تھا۔ تمہاری بہن تانیہ کو جب علم ہوا تو اس نے بہت واویلا مچایا۔ اس سے بچنے کے لیے میں نے اس کی شادی احمد سے کر دی تھی، کیونکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ میں نے تانیہ سے کہا کہ اگر تم نے کبھی ثانیہ سے ملنے کی کوشش کی یا اسے سچ بتانے کی کوشش کی تو میں احمد کو مروا دوں گا۔ وہ ڈر گئی تھی، اسی لیے اس نے تم سے کوئی بات نہیں کی۔ تم مجھے معاف کر دو۔ میں نے جواد کے منہ پر تھپڑ مار دیا تھا۔
اور بولی مجھے ابھی اور اسی وقت طلاق دے دو۔ نگہت جسے ہم ساری عمر امی کہتے رہے وہ بولی ہاں ہاں جواد اس کو چھوڑ دو۔ جواد نے مجھے طلاق دے دی تو میں احمد کے ہسپتال پہنچ گئی۔ وہ مجھے گھر لے گیا تھا۔ میں اور تانیہ ایک دوسرے سے لپٹ کر روتی رہی تھی۔ تانیہ نے ہاتھ جوڑ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی تھی کہ وہ میرا گھر نہ بچا سکی تھی۔ تانیہ کی ایک بہت پیاری بیٹی بھی تھی۔ میں 2 سال تک احمد کے گھر پر رہی، پھر اس نے میری شادی اپنے دوست سے کروا دی تھی۔ وہ بہت ہی اچھا ثابت ہوا تھا۔ اس نے مجھے دنیا جہاں کی خوشیاں دی تھی، جبکہ جواد اور نگہت کا معاملہ میں نے اللہ پر چھوڑ دیا تھا۔